حضرت بالکل نیا نوحہ پہلی بار فضا کے درمیان پیش کر رہا ہوں. ام البنی مادر عباس کربلا سے پہلے جناب عباس کو کیا کیا نصیحت کرتی ہیں اور کیا بیان کرتی ہیں کربلا کے حوالے سے؟ بطور خاص سماعت فرمائیں گے حضرت. انشاءاللہ مسائب برپا ہوں گے. بالکل نئے مفہوم پہ پہلی بار نوحہ پیش کر رہا ہوں, سماعت فرمائیں گے. جب جوان ہو گئے عباس تو مادر نے کہا, جب جوان ہو گئے عباس تو مادر نے کہا, کربلا کے لیے اے لال تجھے پالا ہے, تیرے بازو سے ہی زینب کا ہے باقی پردہ. کربلا کے لیے اے لال تجھے پالا ہے. جب جوان سنیں گے حضرات, بالکل نئے مفہوم میں پہلی بار پیش کر رہا ہوں. ام البنی مادر عباس جناب عباس کو کیا کیا نصیحت کر رہی ہیں؟ تیرے بازو سے ہی زینب کا ہے باقی پردہ, کربلا کے لیے اے لال تجھے پالا ہے. جب جوان ہو گئے عباس تو مادر نے کہا, کربلا کے لیے اے لال تجھے پالا ہے. جب جوان ہو گئے عباس تو مادر نے کہا, کربلا کے لیے اے لال تجھے پالا ہے. جب جوان سکینہ تو بہنا آسو, پیاس جب اس کو لگے مشک کو بھر کے لانا, کربلا بہت ہی حساسی بن پیش کرتا ہوں. بطور خاص سماعت فرمائیں گے. کبھی شبیر کے سائے پہ قدم مت رکھنا, اور لہجے سے رکھے نیچے تمہارا لہجہ, کربلا شبیر کا آباد رکھے شاد رکھے, مسکراتا ہی رکھے دل پہ علی کا چہرہ, کربلا کے لیے
جناب علی اکبر کے لیے ام البنی کیا بیان کرتی ہیں مولا عباس سے سماعت فرمائے حضرات. کربلا کے ایسے رکھنا علی اکبر کی جوانی کا خیال بن نہ جائے ہدف ظلم کہیں شاہ کا لال. توڑ دینا ہے تمہیں ظلم کا ہے ایک نیزہ کربلا چراغ تجھ سے امید لگائے یہ جو زہرا کے چراغ پوری ہے آرزوئے سب تیرے سالت کرنا کربلا ایسے ہمیشہ رکھنا خشک ہونے نہ کبھی پائے کوئی بھی خوزا کربلا مقتا سماج فرمائے حضرات. پڑھا چادر عشق لپیٹے ہے صدائے گریا کربلا کہہ رہی ہے دشت میں یہ روح فاطمہ الوداع تھا غریب فاطمہ جو قتل ہو گیا مصروف ماتم ہے انجمن ازائے اہل بیت صفا جونپور. اس کے فوراً بعد ہماری مہمان انجمن محافظ ازا دریا آباد الہباد کے ممبران سے چلا چلا کہ میں نے پالا تھا جسے ظالموں نے کئی بلا میں قتل کر دیا آج تک رولاتے رہ گئے یہ عشقیا مجھے کربلا کی خاک پر ستم عجب ہوا حضرات.
10 منٹ کے لیے یہاں پر میں وقفہ چاہوں گا، اس لیے کہ اذان کا وقت ہو گیا ہے، ابھی اذان ہوگی، اذان کے بعد پھر ایک 10 منٹ کا وقفہ، اور اس کے بعد انشاءاللہ یہ سلسلہ جو عزائے اہل بیت سپاہ جونپور سینہ زنی کر رہی ہے